بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سوئی جو ایک شب تو دیکھا یہ خواب بڑھا اور جس سے میرا اضطراب یہ دیکھا کہ میں جا رہی ہوں کہیں اندھیرا ہے اور راہ ملتی نہیں لرزتا تھا ڈر سے میرا بال بال قدم کا تھا دہشت سے اٹھنا محال جو کچھ حوصلہ پا کے آگے بڑھی تو دیکھا قطارے کے لڑکوں کی تھی زمرد سی پوشاک پہنے ہوئے دیے سب کے ہاتھوں میں جلتے ہوئے وہ چپ چاپ تھے آگے پیچھے رواں خدا جان جانا تھا ان کو کہاں اسی سوچ میں تھی کہ میرا پسر مجھے اس جماعت میں آیا نظر وہ پیچھے تھا اور تیز چلتا نہ تھا دیا اس کے ہاتھوں میں جلتا نہ تھا کہا میں نے پہچان کر میری جان مجھے چھوڑ کر آ گئے تم کہاں جدائی میں رہتی ہوں میں بے قرار پیروتی ہوں ہر روز اشکوں کے ہار نہ پرواہ ہماری ذرا تم نے کی گئے چھوڑ اچھی وفا تم نے کی جو بچے نے دیکھا پڑا پیچ و تاب دیا اس نے منہ پھیر کر یوں جواب رلاتی ہے تجھ کو جدائی میری نہیں
इसमें कुछ भी भलाई मेरी कह कर वो कुछ देर तक चुप रहा। दिया फिर दिखा कर ये कहने लगा, समझती है तू हो गया क्या इसे, तेरे आंसुओं ने